नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगा शहजादी का अनोखा घमंड। बहुत साल पहले की बात है। एक बादशाह था, उसकी एक बहुत खूबसूरत बेटी थी। वो लड़की अपनी खूबसूरती और दौलत की वजह से बहुत घमंडी हो गई थी। कहीं से भी उसकी शादी के लिए रिश्ता आता तो वो उसे ठुकरा देती थी और उसका खूब मजाक बनाती थी। एक दिन बादशाह ने एक बहुत बड़ी दावत रखी और उसमें शहजादी से शादी करने वाले तमाम शहजादों को बुलाया। सब लोग अपने अपने मर्तबे के हिसाब से कुर्सियों पर बैठ गए। फिर शहजादी इस दावत में कई चीज़ों के साथ बहुत घमंडी अंदाज में आई और वो जिस भी शहजादी के पास से गुजरती तो वो उससे बहुत नीची नज़रों से देखती। कुछ देर बाद वो एक शहजादे के पास पहुंची जो बहुत ज़्यादा मोटा था। शहजादी ने उसका मजाक उड़ाते हुए अपनी कनीज से कहा, देखो ये तो आटे का बोरा लग रहा है। इसी तरह शहजादी हर शहजादे की बेइज्जती करती रही, लेकिन एक शहजादे को देखकर उससे बहुत हंसी आई क्योंकि उसने दाढ़ी रखी हुई थी। शहजादी ने उसका मजाक उड़ाते हुए कहा कि ज़रा देखो तो इसने कैसे अपने चेहरे पर घास फूस उगा रखा है, और हंसने लगी। बादशाह ने जब ये देखा कि कैसे मेरी बेटी मेहमानों का मजाक उड़ा रही है तो वो बादशाह को बहुत गुस्सा आया और उसने भरे दरबार में ऐलान कर दिया कि शहजादे पसंद कर लो वरना मैं तुम्हारी शादी किसी गरीब या फ़कीर से करवा दूंगा। इस ऐलान के बाद तमाम लोग वहाँ से चले गए। कुछ देर बाद वहाँ एक भिखारी आया जो गली मोहल्लों में गाने गाया करता था। वो शाही महल के खिड़की के पास बैठकर गाना गाने लगा। जब बादशाह ने उसकी आवाज़ सुनी तो उसने अपने नौकर से कहा कि उसको यहाँ बुला कर लाओ। नौकर फटे पुराने कपड़े वाले उस भिखारी को अंदर बुला कर ले आया। उस भिखारी ने बहुत अच्छा गाना गाया और जब बादशाह से इनाम मांगा तो बादशाह ने कहा कि तुमने बहुत अच्छा गाना गाया है, मैं अपनी बेटी की शादी तुमसे करवाना चाहता हूँ। शहजादी ने जब ये सुना तो वो हैरान हो गई। उसने बहुत ड्रामा किया लेकिन बादशाह ने उसकी एक ना सुनी। बादशाह ने उन दोनों का निकाह करवा दिया। शहजादी रोती पिटती उस भिखारी के साथ चली गई। कुछ देर बाद वो एक छोटी सी झोपड़ी के पास पहुँचे। शहजादी ने कहा कि कैसी बेकार और छोटी सी झोपड़ी है। भिखारी बोला, यही मेरा घर है और यही वो जगह है जहाँ हमें ज़िंदगी गुजारनी है। शहजादी बोली कि तुम्हारे नौकर कहाँ हैं? भिखारी ने कहा कि हमें नौकरों से क्या काम, तुम हर काम कर सकती हो। चलो अब तुम आग जलाओ और मेरे लिए खाना बनाओ, मैं बहुत थक चुका हूँ। लेकिन शहजादी को खाना पकाने नहीं आता था तो भिखारी ने उसकी मदद की। फिर कुछ देर बाद उन्होंने उल्टा सीधा खाना पकाकर खा लिया और सो गए। दूसरे दिन उसे भिखारी ने जगाया और घर का काम करने को कहा। शहजादी पूरा दिन काम करती रही और ऊपर से भिखारी की डांट भी सुनती रही। किसी तरह से उन्होंने कुछ दिन गुजार लिए। एक दिन भिखारी ने कहा कि मैंने जो कुछ कमाया था वो सब अब ख़त्म हो चुका है, अब कमाने की बारी तुम्हारी है। मैं तुम्हें लकड़ी ला कर देता हूँ, तुम उससे टोकरियाँ बुन लेना। ये कहकर वो जंगल में गया और टोकरी के लिए लकड़ी काट कर ले आया। शहजादी ने टोकरी बनानी शुरू कर दी। उसने पहले कभी इस तरह की मेहनत का काम नहीं किया था, इसलिए उसकी उंगलियां जख्मी हो गई और उनसे खून निकलने लगा। यह देखकर उसके शौहर ने कहा, तुम कोई काम नहीं कर सकती, मैं तुमसे शादी करके बर्बाद हो गया हूँ। मगर ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ कि तुम्हारे लिए मिट्टी के बर्तन ला दूँ, तुम उन्हें बाजार में जाकर बेच दिया करो।
اس بات پہ گھمنڈی شہزادی نے کہا کہ جب میں بازار جاؤں گی تو میرے ملک کے لوگ مجھے اس حال میں دیکھ کر مجھ پہ بہت ہنسیں گے۔ شوہر نے کہا یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، اگر تم بھوک سے نہیں مرنا چاہتی ہو تو تمہیں یہ کام کرنا ہی پڑے گا۔ مٹی کے برتن بیچنے کا کام بہت اچھا چل رہا تھا۔ لوگ جب ایک خوبصورت لڑکی کو بازار میں برتن بیچتے ہوئے دیکھتے تو اس پر ترس کھا کر اس سے کچھ نہ کچھ خرید لیتے۔ جب برتن بک گئے تو بھکاری نے اور برتن لا کر دیے۔ اسی دوران ایک سپاہی وہاں سے گزرا، اس نے برتن لے کر اس میں لات مار کر توڑ دیے اور کہا کہ تم اس طرح دوبارہ راستہ مت گھیرنا، ایک طرف برتن رکھ کے بیچنا ہے تو بیچو مگر بیچ راستے پر نہیں۔ شہزادی بہت پریشان ہو گئی، اس نے سارا واقعہ گھر آ کر اپنے شوہر سے بتایا۔ شوہر نے کہا تم بالکل پاگل ہو، تم سے کس نے کہا تھا کہ تم برتن کو ایسے بیچ بازار میں رکھ کر بیچو؟ آخر وہاں سے لوگوں کو نکلنے میں پریشانی ہوتی ہوگی، مجھے لگتا ہے کہ تم یہ بھی نہیں کر سکتی، یہ تمہارے بس کا کام نہیں ہے، میں شاہی محل جاؤں گا، ہو سکتا ہے شاید تمہارے لائق کوئی کام وہاں مل جائے۔ یہ کہہ کر وہ شاہی محل کے لیے روانہ ہو گیا۔ شام کو وہ واپس آ کر کہنے لگا تمہارے لیے شاہی محل میں مددگار باورچی کی جگہ مل گئی ہے، اب کم سے کم ہمیں پیٹ بھر کے کھانا تو مل ہی جائے گا۔ اس طرح وہ گھمنڈی شہزادی ایک مددگار باورچی بن کے روز صبح سے شام تک باورچی خانے میں رہتی اور رات کو بچا ہوا کھانا اپنے گھر لے آتی۔ اسی طرح دونوں میاں بیوی کا گزارا ہونے لگا۔ محل میں آئے ہوئے اس نے کچھ ہی دن گزارے تھے کہ محل میں ایک شاہی پروگرام ہونے والا تھا۔ جب مہمان آنا شروع ہوئے تو شہزادی باورچی خانے کی کھڑکی سے انہیں دیکھنے لگی۔ غلام قیمتی کپڑوں میں مہمانوں کا استقبال کر رہے تھے، ہر طرف شان و شوکت نظر آ رہی تھی، لیکن شہزادی اپنی قسمت پر آنسو بہا رہی تھی اور اپنے تکبر اور بے وقوفی پر پچھتا رہی تھی۔ اسی دوران وہاں کچھ کنیزیں آئیں جنہوں نے شہزادی کو لذیذ کھانے دیے۔ شہزادی نے اس کھانے کو ٹوکری میں رکھ لیے اور گھر کی طرف چل پڑی۔ ابھی وہ محل کے دروازے سے گزر ہی رہی تھی کہ اچانک بہت قیمتی پوشاک پہنے ہوئے ایک آدمی نے اس کا راستہ روکا۔ شہزادی نے جب اس کی طرف دیکھا تو یہ وہی داڑھی والا بادشاہ تھا جس کا اس نے مذاق اڑایا تھا۔ وہ خوف سے کانپنے لگی۔ بادشاہ اسے لے کر محل میں پہنچا۔ اتنے سارے لوگوں کو دیکھ کر اس کا اپنے اوپر قابو نہ رہا اور گھبراہٹ میں اس کے ہاتھ سے ٹوکری گر گئی اور اس میں سے کھانا نکل کر چاروں طرف بکھر گیا۔ تمام درباری ہنسنے لگے۔ شہزادی کا اس وقت حال ایسا تھا کہ کسی طرح زمین پھٹ جاتی اور وہ اس میں سما جاتی۔ اس نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑا لیا اور بھاگنا چاہتی تھی، پر بادشاہ نے اسے دوبارہ پکڑ لیا اور نرمی سے بولا کہ ڈرو مت، کیا تم مجھے نہیں پہچانتی ہو؟ میں وہی بھکاری ہوں جو تمہارے ساتھ جھوپڑی میں رہتا ہوں، اور میں وہی سپاہی ہوں جس نے تمہارے برتن توڑے تھے۔ یہ سب کچھ میں نے تمہارے لیے اس لیے کیا کیونکہ میں تمہیں پسند کرتا تھا اور تم سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ اب تمہارے گھمنڈ کا علاج ہو چکا ہے۔ میں وہی بھکاری ہوں جس کے ساتھ تم رہا کرتی تھی۔ اب تمہیں اچھا سبق مل گیا ہے، پچھلی باتوں کو بھول جاؤ اور دیکھو ہماری شادی کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ اسی وقت کنیزیں آئیں اور اسے اپنے ساتھ لے گئیں۔ شہزادی کو نہلا کر اسے دلہن کا لباس پہنایا گیا۔ جب وہ دوبارہ وہاں آئی تو دیکھا کہ اس کے ماں باپ اور تمام درباری وہاں موجود تھے۔ لوگوں نے اسے مبارکباد دی۔ اس وقت شہزادی بالکل بدل چکی تھی۔ اس کا غرور، اس کا گھمنڈ سب ختم ہو چکا تھا۔ اس نے اب زندگی گزارنے کا ہنر سیکھ لیا تھا۔